अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जाने। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन की डबल नेशनलिटी और एयरपोर्ट पे जो फिंगर हैं इसके बारे में ताजा तीन सूरत हाल क्या है। काफी दोस्तों के इसके बारे में कमेंट आते हैं और बहुत सारे दोस्त जो हैं वो अपनी नेशनलिटी को कैंसिल भी करवा रहे हैं। इस पे ताजा तीन अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड और यूरोप यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम का क्या बना, क्या अपडेट है, क्या यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम साइन होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन एम्बेसी अपॉइंटमेंट जो 15 से 20 लाख तक पहुंच चुकी है, इस पे ताजा तीन अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा कि वहां पे कुछ क्या चल रहा है और किस तरह से आने वाले वक्त में इफेक्ट हो सकता है बाकी मामलात पे, इसको कवर करूंगा। आखिर में बात करेंगे कि अगर आप घर के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी एज लिमिट कितनी होनी चाहिए। इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि सबसे पहले जब आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे जो पहला लिंक आपको मिलेगा वो व्हाट्सएप चैनल का मिलेगा। वहां पे जाकर उसको लाजमी तौर पे फॉलो करें ताकि वहां पे जो अपडेट मैं ताजा दिन देता हूं आपको वो भी आप तक बार वक्त पहुंच सके। दोस्तों बात करते हैं स्पेन डबल नेशनलिटी की और एयरपोर्ट फिंगर्स की। बहुत सारे दोस्त ये कमेंट करते हैं कि क्या स्पेन की डबल नेशनलिटी जो है पाकिस्तान के साथ मुमकिन हो सकेगी। यहां पे आपको ये बताता चलूं कि शायद स्पेन की हुकूमत इसमें काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हो, क्योंकि अभी रिसेंटली इन्होंने 3 ममालिक के साथ जो है डबल नेशनलिटी के एग्रीमेंट किए हैं। आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले रोमानिया के साथ, उसके बाद फ्रांस के साथ और अभी इटली के साथ आखिरी मराहल में है। क्योंकि ये इस खित्ते में अगर बात करें तो अभी जो है ये 4 यूरोपीय ममालिक के साथ ये नेशनलिटी 2-3 कन्फर्म हो चुकी हैं। पुर्तगाल, रोमानिया, फ्रांस और इटली के साथ ये डुअल नेशनलिटी जो है वो करने जा रहे हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ कंट्री के साथ ये डुअल नेशनलिटी कर रहे हैं। जिस कंट्री की कम्युनिटी ज्यादा रहती है वो चाहती है कि उस कंट्री के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट हो जाए ताकि उस कम्युनिटी के जितने बड़े बड़े क्रिमिनल हो वो कल को आसानी के साथ डिपोर्ट किए जा सकें। यही वजह है कि ये ममालिक चाहते हैं कि हमारे साथ डुअल नेशनलिटी के एग्रीमेंट किए जाएं। लेकिन मसला कहां पे है कि हमारी अपनी गवर्नमेंट जो है वो इतनी ज्यादा एक्टिव नहीं रही, जो कि पिछली हुकूमत में काफी ज्यादा एक्टिविटी इसमें देखी गई डुअल नेशनलिटी से रिलेटेड, और बहुत ज्यादा जो है उस वक्त हाइप क्रिएट थी कि डुअल नेशनलिटी अनकरीब हो जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली भी वो फिर आगे नहीं चल सका। नई हुकूमत बनी और तमाम मामला चेंज हुए तो उसमें वो फिर नहीं हो सका। लेकिन अब दोबारा से ऐसा होता हुआ महसूस हो रहा है कि पुर्तगाल में जो कम्युनिटी है लोकल वो काफी ज्यादा एक्टिव हुई है। उसके बाद अगर पाकिस्तान उनकी होती है डुअल नेशनलिटी पुर्तगाल की पाकिस्तान के साथ, तो बहुत ज्यादा चांसेस होंगे कि पाकिस्तान की डुअल नेशनलिटी भी फिर स्पेन के साथ हो जाएगी। लेकिन फिलहाल जो है वो इतनी ज्यादा जो फ्यूचर जो है वो करीब में ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आता। अब दोस्तों बात करते हैं कि इस वक्त सिचुएशन क्या है। बेशुमार दोस्त मुझे कमेंट करते हैं और नीचे आप खुद भी पढ़ सकते हैं कि मैं गया और मेरे वहां पे फिंगर हुए और फिर मेरे घर में लेटर आया और लेटर पे लिखा हुआ था कि आप 15 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़ें क्योंकि आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है, वरना हम आपकी खुद कैंसिल कर देंगे। और बहुत सारे दोस्तों को आया भी होगा, लेकिन अभी रिसेंटली मेरे बहुत ज्यादा 2 करीबी दोस्त जो हैं वो गए हैं और उन्होंने जो है वो तकरीबन 2 महीने एक रहा है और दूसरा जो है वो 1.5 महीना रहा है। ना उनको जाते हुए कोई भी किसी तरह का मसला बना, वहां पे एयरपोर्ट पे उनके फिंगर जरूर हुए हैं, सारा कुछ हुआ है, और ना ही उनको वापसी पे कोई भी किसी तरह का भी मसला बना और ना ही उनको कोई भी किसी तरह का लेटर रिसीव हुआ है कि आप अपनी नेशनलिटी को कैंसिल करवाएं। क्योंकि उन दोनों के पास जो है वो स्पेन की नेशनलिटी भी है और पाकिस्तान की नेशनलिटी भी है। उन्होंने अभी तक पाकिस्तान की नेशनलिटी को सरेंडर नहीं किया। तो इसमें जो है वो मिली जुली जरूर वाकयात हो सकते हैं और कुछ मामलात ऐसे होते हैं कि आपका ऑलरेडी कोई ना कोई रिकॉर्ड जो है वो हो सकता है कि वहां पे हो और वो मैच करता हो या उस तरह की कोई और मामलात हों। लेकिन मैं जितने लोगों से मिल रहा हूं वहां पे कोई भी मुझे ये नहीं कह रहा, जो कि ये मेरे करीबी 2 दोस्त थे। इसके अलावा कुछ दोस्तों से बातचीत हुई है जो इनके दोस्तों के दोस्त गए हैं और उनसे मैंने पूछा है कि उनसे पूछेंगे कोई मामला ऐसा कोई पेश आया, तो उन्होंने कहा ऐसा कोई भी मामला पेश नहीं आया, हमें ना कोई लेटर रिसीव हुआ है और ना ही हमें एयरपोर्ट पे ये कहा गया है। तो इस वजह से मैं ये कहना चाहता हूं कि ऐसी सिचुएशन अभी फिलहाल 100% ऐसी सिचुएशन नहीं बनी कि तमाम लोगों को जो है वो लाजमी तौर पे कैंसिल करवाना पड़े। लेकिन यहाँ पे एक दो चीजें हो सकती हैं। अगर कल को स्पेन में हुकूमत आती है वोक्स की या पॉपुलर पार्टी की,
تو وہ جو ہے وہ آپ کی نیشنلٹی کو چیک کر سکتے ہیں کہ انہوں نے ابھی تک اپنی ہوم کنٹری کی نیشنلٹی چھوڑی ہے یا نہیں چھوڑی ہے۔ اگر آپ نے نہ چھوڑی ہو اور 3 سال کا عرصہ بھی گزر چکا ہو تو پھر آپ کی نیشنلٹی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، لیکن ساتھ یہ بھی یاد رکھیں ان کو صرف ایک ہی طریقے سے پتہ چل سکتا ہے کہ آپ نے ابھی چھوڑی ہے یا نہیں چھوڑی، وہ آپ کی ایمبیسی یا قونصلیٹ ہے، اور ایمبیسی اور قونصلیٹ اس وقت تک آپ کے بارے میں نہیں بتاتی جب تک آپ نے کوئی نہ کوئی خدا نخواستہ ایسا کرائم نہ کیا ہو جس کی وجہ سے ان کو ایمبیسی سے رابطہ کرنا پڑے۔ ادروائز ایمبیسی اوور آل تمام کمیونٹی کے 1 by 1 ڈیٹا پرووائڈ نہیں کرتی، تو اس وجہ سے بھی آپ کو تسلی میں رہنا چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ جو دوست جو ہے وہ چھوڑنا چاہتے ہیں وہ چھوڑ سکتے ہیں۔ اس میں جو ملی جلی چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، جو بھی نئی چیز آتی ہے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ نیچے کمنٹ ہے اور اس کے بارے میں انفارمیشن پرووائڈ کر دیتا ہوں۔ اس کا جو حتمی فیصلہ وہ آپ نے خود اپنے لیے کرنا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ اور یورپ کے یوتھ موبلٹی پروگرام کے بارے میں، جو کہ ایک بہت اچھی اپرچونٹی ہو سکتی ہے یورپی یونین کے لوگوں کے لیے اور یو کے لوگوں کے لیے۔ اس میں جو یورپی یونین تھی وہ 18 سے 35 سال کہہ رہی تھی، اور یو کے جو ہے وہ 18 سے 30 سال کے لوگوں کے لیے یوتھ موبلٹی پروگرام کہہ رہا تھا، یعنی کہ یہاں کے 18 سے 30 اور 35 کے لوگ جو ہیں وہاں پہ جا سکیں اور وہاں کے یہاں پہ آ سکیں، پڑھ سکیں، ایکسپیرینس لے سکیں، ٹریننگ لے سکیں، اور یہاں پہ جو بنیادی شروع کا ورک ایکسپیرینس ہے وہ لے سکیں۔ اس پہ انگلینڈ اور یورپی یونین کے جو معاملات ہیں وہ تقریباً طے پا چکے ہیں۔ اس میں بہت زیادہ ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے کہ اپریل تک جو ہے اس پہ سائن ہو جائیں گے، لیکن یہاں پہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یو کے جو ہے کافی معاملات میں دوبارہ یورپی یونین کے قریب آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ چند سال پہلے جن تمام پروگرام سے یورپی یونین سے باہر نکلا تھا، آہستہ آہستہ ان کو دوبارہ سے جوائن کر رہا ہے، جس میں خاص طور پہ پاور سیکٹر کو دوبارہ جوائن کیا گیا ہے، فشر سیکٹر کو دوبارہ جوائن کیا گیا ہے، ٹریڈ سیکشن جو کچھ ٹریڈ یونینز ہیں ان کو دوبارہ سے جوائن کیا گیا ہے جن سے وہ خود نکلا تھا پہلے۔ تو اس وجہ سے کافی معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یورپی یونین کے قریب یو کے دوبارہ سے کافی تیزی کے ساتھ آ رہا ہے۔ خاص طور پہ یہ جو یوکرین اور رشیا کا مسئلہ ہے اس میں جو ہے یہ یو کے دوبارہ سے یورپی یونین کا رخ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جیسے دوستوں اس کے بارے میں اپریل میں جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ میٹنگ ہے، اس میں جو بھی نئی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین ایمبیسی جو اپائنٹمنٹ ہے، اس میں بہت بڑے مسئلے مسائل جو ہیں وہ بنتے جا رہے ہیں۔ جو پہلے آپ کو پتا ہے کہ بڑی آسانی کے ساتھ ہم اٹلی کی باتیں کرتے تھے کہ وہاں پہ ایمبیسی میں کیا حالات ہیں، اسپین کی ایمبیسی میں وہ حالات نہیں تھے، لیکن آہستہ آہستہ اسپین میں جو کنورژن آئی ہے اٹلی سے، اسپین کی حکومت نے جو بھی معاملات کیے ہیں اب وہاں پہ ایمبیسی میں اس کا کوئی عمل دخل نظر نہیں آتا۔ یہ خاص طور پہ جو وہاں کا ٹی سی ایس اور وہاں کی لوکل کمیونٹی کے ایجنٹ مافیا ہیں انہوں نے یہ تمام معاملات کیے ہیں، لیکن بہرحال اسپین کی ایمبیسی تک جو ہے یہ چیزیں بہت مرتبہ جو ہے پہلے پہنچ چکی ہیں، ای میل کے ذریعے، یہاں سے کمیونٹی کی آواز کے ذریعے یہاں پہ احتجاج ریکارڈ کیے گئے، محتسب اعلیٰ میں رپورٹیں جو ہے وہ درج کی گئی ہیں، لیکن اب جو حتمی طور پہ نظر آ رہا ہے ادھر سے یہاں پہ زیادہ احتجاج کیا جا رہا ہے، ادھر سے ریٹ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ابھی یہاں وہاں پہ 6 مہینے کی 4 مہینے کی اپائنٹمنٹ مل رہی ہے، اور وہ بھی 15 20 لاکھ میں۔ یہ ایک بڑی جو ہے صدمے کی بات ہے کہ فیملی کا ویزا صرف جمع کروانے کے لیے، فائل ان پٹ کرنے کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز اب وہاں پہ ایمبیسی میں ہو رہی ہیں۔ اس کے بارے میں یہاں پہ آواز اٹھنا شروع ہو چکی ہے، لیکن ابھی اس پہ کوئی بھی ایکشن نہیں لیا گیا اسپین حکومت کی طرف سے۔ جیسے بھی ایکشن ہوگا اس کے رزلٹ وہاں پہ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کا جو رزلٹ ہو سکتا ہے وہ ایک تو امبیسڈر جو عنقریب اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اس نے وہاں پہ جا کے جوائننگ کرنی ہے، اس کے بعد حالات ہو سکتا ہے کہ بہتر ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ عدالتی جو پٹیشن وغیرہ ہے وہ کوئی نہ کوئی اس میں عمل درآمد جو ہے وہ کروانے میں کامیاب رہے۔ جیسے دوستوں اس کے بارے میں کوئی بھی حتمی چیز سامنے آتی ہے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن فی الحال وہاں پہ حالات دن بہ دن جو ہے وہ بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ گھر کا جو لون آپ لیتے ہیں اس میں ایج لمٹ کتنی ہوتی ہے جو کہ بینک ان کو پریفر کرتی ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بینک جو ہے وہ مختلف طرح سے آپ کے اکاؤنٹ کو چیک کرتی ہے۔
آپ کا اس میں ایج فیکٹر ضرور ہوتا ہے، لیکن آپ کی فائنینشیل پوزیشن، آپ کا ویزا لیبرال کتنا چلا ہے، آپ کے پاس اکاؤنٹ میں کتنی اماؤنٹ ہے، کہ آپ کے پاس 20%، اگر آپ 20% پہ لینا چاہتے ہیں 20% آپ کے پاس اماؤنٹ ہے بمے ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز، تو یہ ساری چیزیں وہ چیک کرنے کے بعد ہی آپ کو جو ہے لون دیتی ہے۔ یہاں پہ ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ تقریباً 50 سے 55 سال تک بھی آپ لے سکتے ہیں، لیکن اس میں جو قسطوں کی انسٹالمنٹ کی جو مدت ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ وہی گھر جو ہے وہ 30 سال کی عمر میں لیں گے تو آپ کو جو ہے وہ 30 سال 35 سال کی قسطیں بھی والوں مل جائے گا۔ وہی گھر اگر آپ 35 یا 40 سال کی عمر میں لیں گے وہ آپ کو جو ہے وہ 25 سال کی ایج میں قسطوں میں ملے گا۔ اگر آپ کی ایج 50 سال ہے یا 45 سال سے اوپر ہے تو وہی گھر آپ کو 20 سال کی قسطوں پہ ملے گا، یعنی کہ 20 سال تک آپ نے قسطیں دینی ہے۔ اگر آپ 50 سال کی عمر میں اپلائی کرتے ہیں اور 55 سال کی عمر میں، تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کو 15 سال کی انسٹالمنٹ پہ ملے۔ تو اس طرح سے وہاں سے آپ کی جو ہے وہ انسٹالمنٹ کی مدت کم ہوتی رہتی ہے اور انسٹالمنٹ کی ٹوٹل اماؤنٹ بڑھتی رہتی ہے۔ باقی جو ہے آپ کی فائنینشیل کنڈیشن تمام چیزوں کو دیکھ کے جو ہے وہ تعین کرتے ہیں کہ آپ کو گھر ملے گا یا کہ نہیں ملے گا۔ تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔